ناخنوں والا خرگوش جو ہوتا ہے کوئی الگ قسم ہوتی ہے پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو, آپ اس پہ بھی بتائیں گے, تو کیا اس کا گوشت کھانا حلال ہے؟ مدعا یہ جی ناخنوں والا خرگوش ہمارے اس میں نہیں ہے معلومات میں کہ یہ کس قسم کا خرگوش ہے. بہرحال خرگوش کے بارے میں یہ ہے کہ یہ چونکہ ایک ایسا جانور ہے جو گھاس دانہ کھاتا ہے اور اپنے ناخنوں وغیرہ سے یہ شکار نہیں کرتا, تو اس لیے اس کا کھانا اصولی طور پر بھی جائز ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اس کا کھانا ثابت ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ مر الزہران مقام پر ہمیں خرگوش نظر آیا تو کچھ صحابہ نے اس کے پیچھے بھاگ کر اس کو پکڑا اور پھر اس کو ذبح کر کے بھون کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی اس کا ایک ران پیش کیا گیا تو آپ نے اس کو قبول فرمایا. تو صحابہ کرام نے بھی اس کو کھایا ہے اور حضور نے بھی کھایا ہے, اس لیے یہ حلال ہے. بہت بہت شکریہ جی.